السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے سٹاک دیکھ رہے ہیں جی، یہ بچوں کی کاٹن فراک ہے۔ اچھا، اس میں میں سائز آپ لوگوں کو بتا دوں، اس میں پانچ سائزز ہوتے ہیں، 22, 24, 26, 28 اور 30۔ تقریباً 3 سال سے لے کے 7-8 سال تک کے بچی کا یہ مال ہوتا ہے۔ کاٹن فراک ہوتی ہے۔ اچھا، کاٹن کا فیبرک اس کا نارمل کاٹن ہوتی ہے۔ ایک ہوتا ہے کہ بہت ہی ہائی کلاس کاٹن ہوتی ہے تو اس کے ریٹ زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ نارمل فیبرک پہ فراک ہے، سیل والی فراک اس کو آپ لوگ بول سکتے ہیں، جو سستے ریٹ پہ سیل ہوتی ہے۔ اچھا، مال یہ جیسے ابھی آپ ہینگر میں لگا ہوا پیس دیکھ رہے ہیں، ایک کلر کے 5 پیس ہوتے ہیں، 5 سائز ہوتے ہیں، اور ہینگر بھی اس میں آپ لوگوں کو لگا ہوا ملتا ہے ہر پیس کے ساتھ۔ مطلب 5 پیس ہیں تو 5 ہینگر ہیں، کم سے کم 100 پیس کا آپ لوگ آرڈر کر سکتے ہیں۔ 100 پیس اگر آپ لے رہے ہیں تو ہر پیس کے ساتھ ہینگر لگا ہوگا، 100 پیس ہینگر بھی آپ لوگوں کو لگے ہوئے ہی ملیں گے اس میں۔ ابھی آپ لوگوں کو اس کا کھلا مال دکھاتا ہوں، وہ آپ دیکھیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ 5 پیس کا ایک سیٹ ہوتا ہے۔ اچھا، کلر اور ڈیزائن پہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی کلر ڈیزائن ہمیں تصویریں بھیجیں، ہم سلیکٹ کریں گے۔ اس میں اس طرح مال نہیں ملتا، ڈیزائن کلر آپ لوگوں کو جو اویلیبل ہوں گے وہ مکس میں مل جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ ریٹ اس کا 160 روپے دانے کے حساب سے ملے گا، کم سے کم آرڈر جو ہے وہ اس کا 100 پیس کا ہوگا۔ اچھا، اس میں ایک چیز نوٹ رکھیے گا، یہ 2 پیس نہیں ہے۔ یہ جو پیچھے آپ لوگوں کو 2 پیس نظر آ رہے ہیں، یہ اسٹاک ہمارے پاس نہیں ہوتا، بہت ہی کم آتا ہے یہ، تو اس لیے ہم 2 پیس جو ہے وہ اس کی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں کو نہیں دکھا رہے، کیونکہ اس کا اسٹاک زیادہ تر 2 پیس کا اویلیبل نہیں ہوتا۔ یہ سنگل پیس فراک ہے۔ اچھا، نارمل کاٹن فراک ہوتی ہے، گرمیوں میں چلنے والا اسٹاک ہوتا ہے۔ یہ 5 پیس کا ایک سیٹ ہوتا ہے، کم سے کم آرڈر 100 پیس کا ہے، جو کہ 20 سیٹ بنتے ہیں۔ اچھا جی، کوشش یہ ہوتی ہے کہ جتنے زیادہ کلر ہم آپ کو دے سکیں 100 پیس کے اندر، کم سے کم آپ کو 10 کلر جو ہے وہ مل جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ 5 پیس کا ایک سیٹ ہوتا ہے، تو ایک جیسے 2 سیٹ یا ایک جیسا ایک سیٹ، تو کوشش ہماری یہ ہوتی ہے 10, 12, 15 کلر آپ لوگوں کو دے سکیں۔ تو جس نے بھی آرڈر کرنا ہے، اسکرین پر نمبر